بیم خبر ناس سما سان شیئر کندا ہوں تو پنجاب پولیس پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان جی رہائش گاہ زمان پارک جا سرچ وارنٹ حاصل کری وتا ہن کمشنر لاہور جی سربراہ میں چار رکنی وفد زمان پارک جو دورو کندو تحریک انصاف جی قانونی ٹیم پولیس کے زمان پارک میں سرچ آپریشن جا اجازت دئی چڈی ہے واقعہ اہم خبر جا حوالے سے اپڈیٹ کیوں پیا پنجاب حکومت جو چوڑا ہے تو 9 مئی وگوڑن میں ملوث جوابدار جے ان زمان پارک میں لکھل ہون جا اطلاع ملیا ہن اہم خبر اواں سان شیئر کر رہا ہوں پنجاب پولیس پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان جی رہائش گاہ زمان پارک جا سرچ وارنٹ حاصل کری ورتا ہن ودیک ناس سما کے بدھائی ڈالوں تا کمشنر لاہور جی سربراہی میں چار رکنی وفد زمان پارک جو دورو کندو تحریک انصاف جی قانونی ٹیم پولیس کے زمان پارک میں سرچ آپریشن جی اجازت دئی چڈی ہے ودیک اواں کے بدھائی ڈالوں تا پنجاب حکومت جو چوڑا ہے تا 9 مئی وگوڑن میں ملوث جوابدار زمان پارک میں لکھل ہون جا اطلاع ہن تفصیل معلوم کرنے لائن تے موجود ہے سینئر ترجیح نگار صدیق ساجد صاحب سر اپڈیٹ کیجیے گا پنجاب پولیس کی جانب سے پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک کے سرچ وارنٹ حاصل کیے گئے ہیں جی بالکل جو کمشنر لاہور ہیں ان کی سربراہی میں ایک جو ٹیم ہے لیگل ٹیم سرچ ٹیم جو ہے وہ اس وقت زمان پارک میں موجود ہے اور عمران خان کے گھر کی جو ہے وہ تلاشی اس وقت لی جا رہی ہے عمران خان زمان پارک میں اپنی رہائش گاہ پر ہی موجود ہیں باقاعدہ سرچ وارنٹ حاصل کیے گئے تھے پنجاب حکومت کی جانب سے عمران خان کی رہائش گاہ کی تلاشی کے لیے اور عمران خان نے میڈیا سے کہا تھا کہ وہ بھی موجود ہو تو میڈیا کے نمائندے بھی موجود ہیں وکلا بھی موجود ہیں عمران خان کی جو قانونی ٹیم ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے اور کمشنر لاہور کی سربراہی میں اس وقت جو ٹیم ہے عمران خان کے گھر کی تلاشی لے رہی ہے کیونکہ پنجاب حکومت نے یہ کہا تھا بیان دیا تھا کہ یہاں پر 30 سے 40 جو ہے وہ دہشت گرد موجود ہیں جنہوں نے جرا ہاؤس لاہور میں جو ہے وہ توڑ پھوڑ کی اور اس کو جلا دیا تو ان کو ہم نے گرفتار کرنا ہے اور ابتدائی طور پر جو ہے وہ 10 کے قریب لوگ پکڑے گئے جو باجا وہ باہر نکل رہے تھے ان کو کہا انہوں نے تو لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ابھی مزید لوگوں کی گرفتاری کے لیے یہ جو ہے وہ تلاشی کا جو پروسیس ہے وہ جاری ہے اور عمران خان خود وہاں پر موجود ہیں بشرا بی بی بھی موجود ہیں عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ بھی موجود ہیں اور سرچ وارنٹ کے ساتھ اس وقت کمشنر لاہور کی سربراہی میں جو ایک سرچ ٹیم ہے پولیس کی پنجاب پولیس کی وہ وہاں پر اس وقت تلاشی لے رہی ہے جی سر ہمیں بتائیے گا مزید کتنے لوگ بتایا جا رہے ہیں کہ زمان پارک میں موجود ہیں ابھی بھی جن کو دہشت گرد کہا جا رہا ہے جی اس کے ابھی بھی 30 کے قریب لوگ بتائے جا رہے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ موجود ہیں اور ان کی گرفتاری کے لیے یا ان کی تلاش کے لیے یہ کہا گیا کہ وہ کیونکہ وہاں پر ان کی تلاشی گرفتار کرنا ہے معلومات ان کے حوالے سے ہمارے پاس موجود ہیں تو ابھی بھی اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ بتائی جا رہی ہیں بہت شکریہ سر اس حوالے سے اپڈیٹ کرنے کے لیے